جمہوریت کا داستان یزید تھا لعنتی ہو گیا۔ سامعین محترم، یہ حقیقت مسلمہ ہے کہ ظالمانہ ماحول بچی کے جوہر کو دباتا رہتا ہے، غیر متوازن ماحول بربریت کو اکوا دیتا ہے۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، شجاعت کا، سبق پھر پڑھ صداقت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ پوری قوت سے چلنا ہے، روشن خیالی کی بجائے